تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. مبارك عيد مبارك، مبارك عيد مبارك، مبارك میرے طرف سے عيد مبارك دے دو مجھ کو نوٹ کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور ماشاءاللہ سب کو بہت بہت عید کی مبارک ہو اور اللہ پاک سب کی جو عبادات ہیں اور جو آپ نے پڑھائی کی ہے سارا اللہ پاک قبول اور مقبول فرمائے اور سب کو بہت بہت ہماری طرف سے عید مبارک. Thank you.